السلام عليكم جي ناظرين اسمنا مدبان بنا غلام وقاس حسنی مجازرہ جی ناظرین اس ٹائم میں موجود ہوں کہ آپ بوبا سوچوک جناب ریال بڑا تنگ جائے گا کہ مہنگائی نے خلاف اور جناب بجلی اس نے خلاف جائے گا کہ بہت زیادہ سپائن اس وجہ سے جناب ریلی یا سپور ریلی کا کوشش کرے گا پانی جناب پر اپنا اچھا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو کمنٹ کرو پورا ویڈیو ظلم کر سو اے ظلم کر سو اے سوچی کنو تو تساں اس گرمی وچ بیٹھے ہو اینا شمیانے وچ کوئی آسان کام نہیں ہے بھینا میں تو پہ کرتا ہوں میں کہ پھر بھی وہ لگ رہی میں تساں نوں آسان سمجھ رہا ہاں تساں سب توں زیادہ مشکل وچ بیٹھے ہو لیکن اے گل ہر صورت وچ اے طے کر لو کہ جڑا پورے آزاد کشمیر دے اندر جڑا فیصلہ ہو سی ڈڈیال نہ کوئی بندہ اس توں پیچھا نہیں ہو اے گل تے آ رہی گی بات ساڑھے ضلع میرپور نہیں اصا وہ بھی گل کرسا وہ گل کی بھی ہے ٹھیک ہے جی ساڑا تھوڑا جا ڈفرینٹ کیس ہے اصا اس نے پر جدوجہد بھی کرسا سارا کچھ کرسا لیکن اصا آزاد کشمیر نے لوگوں نے بھی وہ بھی ساڑے بھڑا بھرانا اصا اصا نے دکھ درد سانجے سارے اصا انہوں نے نال بھی بھرپور طریقے جس طرح وہ اصا کی پیغام دے سن اصا اپنی اپنی گلیں انہوں نے شیئر کرسا وہ بھی کرسا کرسن اور اس بعد فیصلے ہو سن جلا فیصلے ہو سن اس ویلا یہ نہ ہے کہ جناب خواجہ صاحب تو میں دو ان فیصلے پر ہوا تو تصا آخو بھائی نہیں نہیں یہ نہیں یہ تو بڑا مشکل ہے نہ ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے سب تو پہلے الفاظ بولی چکے ہیں کہ ڈڈیال نے میری زندگی کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہویا کہ پہیا جام نہیں ہویا شٹر ڈاؤن نہیں ہویا وہ ساریا یونین کونسل نے شہر بھی بند ہوئے اس تو بڑا میرا خیال ہے 70 سال میرا مان تو 10 سال بڑا اس بھی رہے اس طرح نہ تکیا ہو سی ہمیشہ یونین کونسل نے چھوٹے چھوٹے شہر جڑے کھلے ہی رہے اب انہوں نے کسے نہیں آ گیا لیکن انہوں نے لوگوں نے بڑا تمن کیتا وہ بند کیتا نے کیوں کہ ستائے ہوئے صرف آٹے نے جی ظلم خدا نا آٹے نے ستائے ہوئے لوگ نکلے تے جلا کھا بندہ نکلے نا تو وہ کوئی نہ کوئی اثر بھی کرنا یہ یاد رکھو ہاں کھا وغیرہ بہت تگڑا کرنا آپ تو سب کھے لوگ نکلے ہو جس گھر پر ڈٹ سو یہ کسی نے کہنے پر یہ ساسی عناصر یقین جانو میں انہوں نے بارے گل نہ کرنا پیا اتنی سازشاں ہو رہی ہیں 48 گھنٹے نے اندر سوچ رہے سکنے اصل سب کی ناکام بنایا کوئی بیوقوف نہیں ہے چڑیال نے اندر کوئی بے شعور نہیں ہے کہ جناب اتنا خرابیاں کر سن اتنا اے ہو سی اپنا حق منگنا اگر کوئی خرابی آخنا ہے تو پھر تو خرابی موجود ہے تو جی اصا اپنے حق تو علاوہ کوئی گل کرنے ہیں پہ تو پھر تو اصل خرابی ہے تو جی حق منگنا ہے تو پھر اس کی تو خرابی سمجھو اے بڑی سیاست کی بڑی سازش کی
انشاءاللہ پورے آزاد کشمیر کے ساتھ
ਕੜਿਆਲ ਤਾਰੀਖ ਰਕਮ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪੂਰੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤਾਰੀਖ ਰਕਮ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਅਸਰੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਨੇ ਧਰਨਾ ਦੇਈ ਤਾਂ ਸਾਈ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹਰ ਯੂਨੀ ਕਾਉਂਸਲ ਚ ਐਸਾ ਹੀ ਧਰਨਾ ਸਹੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਧਰਨੇ ਤੇ ਸੋ ਐਸੇ ਲੱਗਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲਾਏ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇ ਮੁਸਤਕ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਟੇਜ ਸ਼ਾਮਿਲ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਾਣੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸੀ ਗਏ ملک پالیسی کے تحت چلنا تو خیر جڑا ٹھیکیدار ہے وہ